الرحمن مثل ملک خوبصورت تلاوت تمام احباب نے سماعت فرمائی محبت سے مل کے کہیے سبحان سبحان اللہ ابا جی حضور کے فیضان میں سے ایک تلاوت ہے کلام الرحمن میں جو پورے ملک ہے اس کو عشاء کے بعد رات میں ابا جی حضور نے تلاوت فرمانے کا حکم دیا کہ آپ کوشش کر کے اس کو رات میں سوتے وقت پڑھا کریں تو کوشش کریں جو بھی آپ رات میں سورہ ملک تلاوت کر سکیں یعنی کوئی تلاوت کرنے کی جو فضیلت ہے وہ زیادہ ہے بجائے اس کے کہ اس کو سنا جائے خود یاد کی جائے یا قرآن شریف میں سے دیکھ کے پڑھی جائے تو اس کی بے شمار فضائل ہیں رب جی حضور نے بھی اس کا حکم فرمایا کہ آپ خود یعنی کہ تلاوت کیا کریں اس کی ہمیں اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے کہ تلاوت الرحمن سورہ ملک کی روزانہ تلاوت کیا کرنا الحمدللہ آج کی محفل خواجگان ہر ماہ نو چند جمعرات کو اسی طرح منعقد کی جاتی ہے اور آج کی محفل مبارکہ کی خصوصیت یہ ہے کہ آج ہمارے پیر مرشد شیخ الاسلام حضرت مفتی محمد عبدالجلیل نقشبندی علیہ الرحمہ کے خلیفہ خاص محترم ماسٹر محمد الیاس نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے عرس مبارک کبھی پروگرام ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان پروگراموں سے بزرگان کے ان پروگراموں سے خوب فیض و ثمرات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ختم خواجگان کے حوالے سے تمام تسبیحات مکمل ہونے کے بعد حضور کے ذکر کا کے آغاز ہو جاتا ہے ثنا خوانی کا تلاوت کرم و رحمان سے اس کا آغاز بھی ہو چکا حمد باری تعالیٰ پیش کیا جائے گا جس کے لیے میں گزارش کرتا ہوں شہر تاروشہ کے نوجوان ثنا خان بھی اور نظامت کے فرائض انجام دینے والے بھی ہمارے نہایت ہی خوش الہام ناتواں محترم جناب ولید اسلم جلیلی نقشبندی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور حمد باری تعالیٰ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں محمد ولید اسلم جلیلی نقشبندی صاحب سبحان اللہ Oh,
سبحانه تعالی علیہ وسلم اپنی عقیدت کا اظہار فرمائے. کیا بتاؤں
Thank you.
سبحان الله Oh.
سبحان اللہ سبحان اللہ جی چاہ رہا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں نہایت ہی جناب صاحب محمد زید جمال جلیل نقشبندی سے کہ آپ اپنی عقیدت کا اظہار فرمائیں Oh!
Yeah.
Oh,
اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اپنی عقیدت کا اظہار فرمائے. اللہ کا ہے عرفان تیرے
Thank you.
Just
آپ تشریف لائیں اور بحضور سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اسی طرح اختصار کے ساتھ اپنے وقت کے مطابق اپنے حاضر پیش فرمائیں محترم جناب شاہان صاحب جلیل الشریف اسلام ماشاءاللہ سبحان اللہ موازنہ کجا ہم خواہ
آگے شاید لکھا ہے کہ یہ کیا میں نے کہا مثل سما تم ہو
ہمارے شہر میں جائے سینئر سنا کا جو یقیناً ہمارے لیے استاد تھا
رکھتے ہیں محترم جناب محمد اسلم جلیلی نقشبندی صاحب آپ صلوات و سلام پیش فرمائیں گے محمد راہب جلیلی نقشبندی سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
مفتی محمد عقیل احمد رضوی صاحب سے کہ آج آپ آج کے دن کے حوالے سے اپنا مختصر میسج اپنا روحانی نورانی مختصر بیان سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ سبحان اللہ۔ وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه أجمعين. تمام من اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب الوجه الانور والجميل الازهر صلاه وسلام عليه يا سيدي يا رسول الله وعلى اله واصحابك يا سيدي يا حبيب الله. قبلہ باجی حضور سے جو یہاں پر بزرگ حضرات بیٹھے ہیں یا بڑی جو سیدھے حضرات بیٹھے ہیں اکثر واقعہ سنتے رہے ہیں جناب سیدنا ادریس علیہ السلام کا کہ سیدنا ادریس علیہ السلام اس وقت جنت میں ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اس وقت کہاں ہیں؟ جنت میں ہیں. اور کیسے ہیں جنت میں؟ کیونکہ جنت کا جو معاملہ ہوگا وہ تو بعد اس قیامت ہوگا. اس وقت جو بندہ زندہ ہے موت آئے گی, پھر قبر ہے, پھر برزخ ہے, پھر اٹھائے جائیں گے قبروں سے, پھر حساب و کتاب ہے, پھر اس کے بعد فیصلہ, پھر جنت, پھر جنت. لیکن ادریس علیہ السلام آج بھی جنت میں ہیں. یہ وہ پیغمبر ہیں کہ جن کو اللہ نے یہ عزت عطا فرمائی ہے. اللہ کا حضور سے بات آئی ہے, آپ نے واقعہ سنا ہوگا کہ جناب ادریس علیہ السلام کس طرح جنت میں تشریف لے گئے. میں صرف آج اس یاد کو تازہ کرنے کے لیے صرف اس کی سند یہاں پر ذکر کروں گا کہ وہ واقعہ جو ہے کہ ادریس علیہ السلام سورج کی جب تپش جناب سیدنا ادریس علیہ السلام پر پڑی ہے تو سورج کی تپش سے آپ کو تھوڑی سی تکلیف ہوئی. تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ اے باری دادا, سورج یہاں سے 500 سال کی مسافت پر ہے, اتنا دور ہے ہم سے, لیکن اس کی تپش جب ہم پر پڑتی ہے تو ہمارے جسموں کو جھلسا کے رکھ دیتی ہے. تو اس فرشتے کا کیا حال ہوگا جو فرشتہ تم نے اس پر مقرر کر رکھا ہے, اس پر جو شدت ہوتی ہوگی تپش کی, سورج کی تپش, اس کا عالم کیا ہوگا؟ تو ادریس علیہ السلام نے دعا کی, اے باری تعالیٰ سورج کی تپش کو اس فرشتے کے لیے ہلکا کر دے. کیا کر دے؟ ہلکا کر دے. ہلکا کر دے. اب دوسرا جب دن آیا تو سورج کی تپش میں کمی تھی, فرشتے نے محسوس کی کہ آج تو سورج میں تپش نہیں محسوس نہیں کر رہا میں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کی کہہ باری تعالیٰ کیا وجہ ہے آج اس سورج سورج میں حدت نہیں ہے, تپش نہیں ہے, آج یہ مجھے جھلسا نہیں رہا, یہ پتا نہیں رہا کہ میں سورج ہوں, میرے اندر حرارت ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ آج میرے ایک پیارے نبی نے تیرے لیے دعا کی ہے, میں نے اس کی دعا کو قبول کیا. سورج کی جو تپش ہے وہ تیرے لیے میں نے ہلکی کر دی. اللہ جب سے یہ فرشتہ مقرر ہے کب سے ہے؟ جب اللہ نے سورج کو بنایا تھا تب سے لے کر کے جناب ادریس علیہ السلام تک سورج کی تپش میں کوئی کمی نہیں تھی.
آج کتنی ہو گئی؟ دعا کس نے کی؟ اللہ کے نبی. اللہ کے نبی کا یہ کمال ہے کہ اللہ کا نبی اگر رب العالمین کی بارگاہ میں کچھ کہہ دے تو اللہ رب العزت ان جملوں کو ضرور شرف قبول عطا فرماتا ہے. اب ہم یہاں پر نعت پڑھتے ہیں جی سارے نبی تیرے در کے سوالی. تو اعتراض یہ ہوتا ہے کہ سارے نبی تیرے در کے سوالی. بریلوی پہلے تو یہ کہتے تھے کہ سارے لوگ اللہ کے نبی کے در کے سوالی ہیں, اور آج بریلوی صدق تک آگے چلے گئے کہ آج کہتے ہیں کہ سارے نبی رسول اللہ کے در کے سوالی ہیں. مطلب ان میں اور زیادہ شدت آ گئی ہے. سارے نبی حضور کے در کے سوالی ہیں. تو مسند احمد کی حدیث مبارکہ جناب سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. قیامت کا دن ہوگا, مسند احمد بھی حدیث پاک اور حدیث صحیح ہے. سیدنا انس بن مالک فرماتے ہیں رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میدان قیامت کا دن ہوگا, میں پورے صراط پر کھڑا ہوں گا میری اپنی امت کے انتظار میں. کہاں کھڑا ہوں گا؟ پورے صراط پر کھڑا ہوں. یہ پورے صراط ہے یا رسول اللہ انتظار کر رہے ہیں؟ جی ہاں. کس کا کر رہے ہیں؟ میری امت نے آنا ہے, اس کا انتظار. میری امت آ جائے, گزر جائے, تکلیف نہ آئے میری امت کو, اپنی امت کے انتظار نہ کھڑا. وہاں حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں, حضور فرماتے ہیں کہ میں پورے صراط پر اپنی امت کے انتظار میں ہوں گا تو جناب عیسیٰ علیہ السلام میرے پاس آئیں گے اور میرے پاس آ کر کے کہیں گے یا رسول اللہ, یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں عیسیٰ علیہ السلام کون ہوں بھائی؟ اللہ کے نبی. کیا ہے؟ اللہ کے نبی. اونچی اللہ کے نبی. اور سارے انبیاء, میں اور سارے انبیاء, یہ سارے انبیاء یا رسول اللہ یہ سب جمع ہے, انہوں نے مجھے اپنا مشیر بنایا ہے, قاصد بنایا ہے, انہوں نے مجھے آگے کیا ہے کہ آپ سے میں بات کروں, اس لیے ان سب کی طرف سے میں آپ سے بات کرنے آیا ہوں. حضور فرماتے ہیں کیا بات ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام عرض کریں گے یا رسول اللہ, یا محمد, انہم یسألون منکا. یہ حدیث کے الفاظ ہے, یسألون منکا, یہ سب نبی تیری بارگاہ میں تجھ سے کچھ مانگنے آئے ہیں. سبحان اللہ. ہاں سبحان اللہ, سبحان اللہ. بات سمجھ میں نہیں آئی ہے؟ یہ سارے نبی یسألون منکا, یا رسول اللہ آپ سے کچھ مانگنے آئے ہیں. یسألون سوال کرنے, مانگنے آئے ہیں. بریلویوں نے یہ جو نعت لکھی نا, سارے نبی تیرے در کے سوال کی غلط نہیں لکھی ہے. میدان معاشر ہوگا اور سارے انبیاء ہوں گے اور پیارا مصطفیٰ ہوگا اور سارے انبیاء پیارے مصطفیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے کہیں گے آج اگر دینے والا نبی کوئی جب ادریس علیہ السلام دعا کرے تو سورج کی حدت میں کمی آ جائے, فرشتے کو چھٹی مل جائے. اچھا اب یہ دو واقعہ جو ہے نا, دو طرق سے, یہاں یہ چھٹی ہو گئی, اس کے بعد یہ فرشتہ اجازت مانگتا ہے کہ ادریس علیہ السلام سے ملاقات کے لیے آئے, وہ آئے ملاقات کی, خیر وافیت کی, کچھ دیر صحبت میں بیٹھے. اس کے بعد واقعہ تھوڑا سا مسند فزاد کے حوالے سے, یہ تفسیر روح المعانی ہے. تفسیر روح المعانی کی یہ جلد نمبر جو ہے نا 13, 15 اور 16 ہے, سورہ اسراء, سورۃ الاسراء. یہ حوالے سے یہاں پر لکھا ہے کہ مسند احمد اور مسند فزاد میں یہ واقعہ موجود ہے کہ ایک تو سورج کا فرشتہ حضرت ادریس علیہ السلام سے ملنے آیا, اس کے بعد ملک الموت جو حضرت اسرائیل علیہ السلام, وہ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آئے, دو دن آپ کے ساتھ رہے. کتنے؟ دو دن. کھانا بھی پیش کیا گیا, عبادت بھی کی گئی, باتیں بھی کی گئی, اور آئے خود تھے. اے ادریس, میرا دل چاہتا ہے کہ میں کچھ دن آپ کے ساتھ صحبت گزاروں, آپ کی صحبت سے فیضیاب ہو جاؤں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. نبی سے کہہ رہے ملک الموت,
ادریس علیہ السلام کو بھی معلوم نہیں ہے کہ موت کا فرشتہ ہے، دو دن تک ساتھ رہے فیض یاب ہونے کے لیے، یعنی اللہ کا فرشتہ بھی نبی کی صحبت میں آنے کے لیے ارادہ یہ کرتا ہے کہ نبی کی صحبت سے فرشتہ فیض یاب ہو. نبی منصب نبوت کوئی معمولی منصب نہیں ہے، منصب نبوت وہ منصب اور مقام ہے کہ اگر کوئی فیض یاب ہوگا تو نبوت کے منصب سے ہوگا. سبحان اللہ، یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے. سبحان اللہ، دو دن تک رہے حضرت علیہ السلام، کھا رہے عبادت کر رہے، اب یہ کھڑے نہ کھاتے ہیں نہ عبادت کرتے ہیں. ادریس علیہ السلام دو دن تک تو دیکھتے رہے، دو دن کے بعد دیکھ رہے تھے، لگتا ایسا ہے کہ تو انسانوں میں سے نہیں ہے، تو ہے کوئی دوسری نسل. کہا ہاں ہوں تو میں دوسری. کون ہے بتا دے. کہا میں ملک الموت ہوں. باقی تو سبحان اللہ، سبحان اللہ. آج کل ہمارے یہاں بڑے مصروف چل رہے ہیں، لیکن ہمارے اندر سے بے حسی گھر بھی نہیں جاتے. پتا ہے کہ موت سر پر منڈلا رہی ہے، لیکن ہم نے بے حسی نہیں چھوڑی، نماز گھر بھی نہیں پڑھنی. جو اندر کی ہماری کیا کہتے ہیں گندگی میں، وہ ختم نہیں ہوتی. تو وہاں ہی مسند بزار کے حوالے سے ابن منذر اس کے راوی ہے، اور اس کے علاوہ مسند بزار میں اس حدیث پاک کو نقل کیا گیا ہے، اور روح المعانی سورۃ الاسراء میں اس واقعے کو پورے کو نقل کیا گیا ہے. حضرت ادریس علیہ السلام نے کو جب پتا چلا نا کہ یہ ملک الموت ہے، کہا دو دن تو میرے ساتھ رہا ہے، میں نے تمہیں دیکھا تو نہیں، تمہیں روح قبض نہیں کی کہ دو دن میں کسی کو مارا نہیں کیا؟ تم یا اے اللہ کے نبی، یہ پوری زمین نا، پوری زمین میرے لیے ایسی ہے جیسے رائی کا دانا میرے ہاتھ پہ رکھا ہے، میں بس جس کی روح قبض کرنی ہوتی ہے نا یوں پکڑتا ہوں. اللہ چل بھائی، سیکنڈوں میں ہزاروں نکال جاتا ہوں، جس کی نکالنی ہوتی ہے مجھے کہیں جانے کی ضرورت نہیں نہیں پڑتی، بس وقت لگتا ہے. پھر اچھا بات سن، مجھے بھی شیئر کرائے. تو پہلے جہنم کی طرف لے کے تھوڑا سا سوئی کے نوکے کے برابر جہنم کے دروازے کو کھولا نا، تو جو تپش آئی نا حضرت ادریس علیہ السلام پر، تو جسم میں مبارک جو حدت کی وجہ سے جھلس گیا، تو جلدی سے وہ دروازہ بند کیا، اور بند کر کے اب ملک الموت ہاتھ پھیر رہے ہیں حضرت ادریس علیہ السلام کے چہرے پر. بالکل صحیح ٹھیک ہوئے، فرمایا آپ ٹھیک ہیں؟ جی ٹھیک ہیں. آپ نے جہنم تو دکھا دیا، اب ایسا کر کے جنت بھی دکھا دیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جنت میں جا کر کے تھوڑے دیکھو جنت ہوتی کیسی، بتایا تو ہے میں لوگوں کو، پریکٹیکلی بھی دیکھ لوں. آپ کو جنت کے دروازے میں جب پہنچے نا، کہ جب لے آئے ہو تو تھوڑا سا اندر بھی ہو، تھوڑا پھل پھل بھی کھا کے آ جاؤں، دیکھو جنت کے پھل اللہ نے فرمایا بڑے میٹھے ہوتے ہیں، بڑے پیارے ہوتے ہیں. سبحان اللہ، جب اندر گئے، اندر جا کر کے اسرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں بڑی سختی، بڑی تکلیف آئی. اسی لیے حضور کی امت ہونے کے حوالے سے اللہ کا شکر ادا کرو کہ تم محمد مصطفیٰ کی امت ہو. روح جب جسم سے نکلتی ہے نا، تو حضور نے فرمایا ایسے اپنے کپڑے کو کانٹوں میں پھنساؤ، اور کانٹوں میں پھنسا کر کے اس کپڑے کو کھینچو. اب کھینچنے میں کپڑے پر جو بیت رہی ہے نا، انسان پر ایسے بیتتے ہیں جب روح نکلتی ہے. اس لیے حضور نے فرمایا یا اللہ میری امت کو روح قبض کی جو تکلیف ہے نا، یہ نہیں دیا. سبحان اللہ. میری امت کی دعا آسانی سے قبض کر دے. یہ حضور نے دعا مانگی اور اللہ نے وعدہ بھی فرمایا ہے. حضور کی امت کی روحیں جو قبض کی جائے گی نا، حضور کی امت کو تکلیف نہیں ہوگی. بڑی سختی ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، جسم کے جوڑ جوڑ میں درد ہوگا. پھر یہ جنت کے اندر گئے، اب کافی دیر ہوئے نہیں آ رہے،
تو اسرائیل علیہ السلام نے کہا کہ حضور اب تشریف لے آئیے بہت دیر ہو گئی ہاں اب دنیا میں نا جنت میں آ گئے بس اب کون آئے گا سبحان اللہ کہ یہ کیا بات ہوئی یہ تو آپ مخالفت کر رہے ہیں یار مخالفت نہیں ہم یہاں حدیث پاک میں جو آ رہا ہے نا ادریس علیہ السلام فرماتے ہیں خاصتو کا یا امان کلمہ میں اس موضوع پر تجھ سے مناظرہ کر سکتا ہوں کیا اب تو مجھے جنت سے نکال نہیں سکتا یہ کیا بات ہوگی مناظرہ کے ساتھ ہاں کر لے مناظرہ قرآن میں اللہ نے فرمایا ہر نفس موت کا مزہ چکھے گی تو نے میری موت روح نکالی گر ڈالی مزہ چکھ لیا میں نے اس کے بعد مومن کا ہوگا کا جنت میں ہوگا میں کہاں ہوں کا جنت میں واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور جنت میں جب آ گیا پھر کوئی نکال سکتا ہے کوئی نہیں نکال سکتا پھر تم کیوں نکال رہے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ملک الموت نے شکوا کیا نا اے باری تعالیٰ دیکھ تیرا نبی میرے ساتھ ہے اللہ رب العزت اب یہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ اپنی شان کے لائق مسکرایا اللہ اپنی شان کے لائق مسکرایا اور فرمایا اے اسرائیل میرے پیارے کو چھوڑ دے میں تقدیر جانتا ہوں مجھے پتا تھا یہ نیچے جو ہو رہا ہے نا معاملہ یہ معاملہ سارا یہی ہو رہا ہے ان کا جنت میں جانا ایسے ہی طے ہے انہوں نے ایسے ہی آنا ہے ان کو چھوڑ دے یہ ہمیشہ جنت میں رہنے والا اللہ سبحان اللہ منگول کی نسل پیدا ہوئی ہے نا اس کے نزدیک خون حلال ہے اب ہمارے لوگ تو بے زبان سا کر رہے اب اس نے نیا مسئلہ نکالا خون حلال ہے خون جسم سے نکلے تو وضو نہیں ٹوٹتا کیونکہ خون کیا ہے حلال ہے حرمت علیکم الدم اللہ نے تم پر خون کو حرام کیا ہے قرآن پاک کی نس ہے وہ کدھر خون حلال ہے میں نے کہا بھائی ایسا تو ہونا ہی ہے اس لیے کہ حضور نے فرمایا آخری زمانے میں ایسے لوگ آئیں گے جاہل جاہل علماء آستے آستے مر جائیں گے قبروں میں چلے جائیں گے جاہل ممبروں پر بیٹھیں گے خود بھی گمراہ ہوں گے دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے جب خون حلال ہے اب کہتا ہے کہ میں منگول کی نسل ہوں منگولوں نے سدا مسلمانوں کا خون پیا ہے تو یہ آج بھی خون پینے کے لیے آ گیا ہے اس کو گفٹ میں بھیجو خون کہ بھائی تیرے نزدیک خون حلال ہے تو خون پی بھائی ہمارے نزدیک کیا اللہ نے خون کو حرام قرار دیا ہے چاہے وہ مسلمان کا ہو انسان کا ہو یا جانور کا ہو خون حرام نس سے قطعی اس پر واجب ہے وہ جب بدتمیزی کرنے پر آتا ہے تو نہ نبی دیکھتا ہے نہ بنی دیکھتا ہے نہ قرآن دیکھتا ہے نہ حدیث دیکھتا ہے اس کا مطلب یہ ہے سیدھا سیدھا کہ مومن تھوڑا سا ہوش کے ناخن لے لے سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدنی کالی ہے سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کو رکھوالی ہے آنکھ سے کاجل صاف چھڑا لے یا وہ چور بلا کے ہے چور بلا کے ہے اور تمہیں نیند نکالی ہے سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدنی کالی اعلیٰ حضرت کا یہ شعر آج اعلان کر رہا ہے آج ہے ایمان کو بچانے کا دو یہ وہ وقت ہے کہ اپنے ایمان کو بچا لو ایسا نہ ہو کہ رات سوئے مسلمان تھے صبح اٹھے تو کافر تھے صبح جب تھے تو مسلمان تھے رات جب ہوئی تو کافر ہو گئے یہ وہ پرفتن دور آ چکا ہے آج اس نے یہ دعویٰ کیا ہے آپ لکھ لیں کل یہ خود کو مجدد ہونے کا دعویٰ کرے گا پھر یہ خود کی نبوت کا دعویٰ کرے گا اور بڑھتے بڑھتے اس کے دعوے بڑھتے چلے جائیں گے ایسا ہی ہوتا چلا آیا ہے اپنے ایمان کو بچاؤ بزرگوں کی صحبت میں دامن میں جس بزرگ کی صحبت میں ہو خدا کے لیے اپنے پیروں کو نہ چھوڑو اپنے بزرگوں کو نہ چھوڑو ان کے دامنوں کو مضبوطی سے پکڑے رکھو انشاءاللہ گمراہ نہیں ہو اللہ تعالیٰ سب کا عظیم ناصر ہو جانی ہے ماں تیرا
ایسی تمنا اور ایسی شے کے انتظار میں ہمیں نہ رکھنا کہ جو ہمیں ملنی نہیں ہے، یا
یا رب العالمین ہمیں اس کی تمنا کی توفیق عطا فرما جو ہمارا مقدر ہے, ہمیں موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما, ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما, ہمارے نیک اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. بالخصوص دعا فرمائے اپنا جمیل بھائی کی زوجہ کے لیے, سید حسین وسیم کی مشیرہ کے لیے, دار العزت کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات کو بلند فرمائے, اور امجد بھائی کے والد کی دیران محمد عیان کے والد کے لیے دعا فرمائے, دار العزت کی مغفرت فرمائے, اور ٹکو خان باپڈا والے کے لیے دعا فرمائے, دار العزت ان کی مغفرت فرمائے, اللہ رب العزت سفر آخرت کو ان کے لیے آسان فرمائے, اللہ رب العزت ہم سب کو زندگی اسلام پر نصیب فرمائے اور ایمان پر موت نصیب فرمائے. یا رب العالمین یا رحم الراحمین ہم سب کو اپنا فضل اپنا کرم عطا فرمائے. اللهم ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخذنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. بجاه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الوجه الانور والجميل الازهر وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك. لنگر شریف کا نام